अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे ख्वाजा गरीब नवाज की पूरी कहानी, कैसे हिंदुस्तान में आए और 90 लाख लोगों को कैसे कलमा पढ़ाया। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। दोस्तों, भारत के मशहूर शहर अजमेर में मौजूद ये दरगाह है हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी की। ये वो इंसान हैं कि वैसे तो अगर पूरी दुनिया के हिसाब से भी देखा जाए तो इनका नाम इतिहास के सबसे मशहूर और सबसे बड़े सूफ़ी बुज़ुर्गों में लिया जाता है, मगर अगर बात भारत की ही कर ली जाए तो भारत में तो फिर इनके जैसा नज़र ही नहीं आता है। बावजूद इसके कि भारत तो हमेशा से ही सूफ़ी लोगों का गढ़ माना गया है। ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी के जिनको आमतौर पर हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज के नाम से भी याद किया जाता है, उनके बारे में कई इतिहासकारों ने ये लिखा है कि भारत के पूरे ही इतिहास में शायद ही कोई दूसरा ऐसा इंसान देखने को मिला होगा कि जिसने इतने कम वक्त में इतने बड़े लेवल पर और इतने ज़्यादा लोगों के ऊपर अपने इन्फ्लुएंस को फैलाया हो। आज जब 800 से 900 साल का एक लंबा अरसा गुजर चुका है, तब भी उनके अकीदतमंदों की जो तादाद हैं, जो नंबर्स हैं, वो घटने की बजाय बढ़ते ही जा रहे हैं। और ये नंबर सैकड़ों, हज़ारों, लाखों में नहीं बल्कि करोड़ों, या अगर दुनिया के हिसाब से देखा जाए तो शायद अरबों में पहुँच चुके हैं, जिसमें मुसलमानों के साथ साथ हिंदू, सिख, ईसाई सभी शामिल हैं। मगर अब सवाल ये है, तो आखिर कौन थे ये ख्वाजा गरीब नवाज? भारत कब, कैसे और क्यों आए थे? भारत से हजारों किलोमीटर दूर रहने वाले ख्वाजा गरीब नवाज ने अपने सपने मतलब के ख्वाब में ऐसा भी क्या देख लिया कि जिसकी वजह से उनको न सिर्फ फौरन भारत आना पड़ा, बल्कि भारत आकर उन्होंने भारत के इतिहास और भारत के फ्यूचर को हमेशा हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। तो चलिए अपने इन सारे ही सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स अक्सर इतिहासकारों के मुताबिक ख्वाजा गरीब नवाज का जन्म 1143 ईस्वी में हुआ था। आपका असली नाम जो था वो हसन था, और क्योंकि आप आज के दौर के ईरान और ईरान में भी खास तौर से संजर के इलाके में पैदा हुए थे, तो इसीलिए आपको बहुत सारे लोगों की तरफ से आज भी हसन संजरी के नाम से भी पुकारा जाता है। खानदान और नस्ल की बात की जाए तो नस्ली तौर पर आप सैयद थे, मतलब कि हजरत अली की औलाद थे, या अगर थोड़ा और क्लियर करके बोलें तो कह सकते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम की औलादों में से थे। और ख़ास बात यह है कि आप माँ और बाप दोनों की तरफ से सैयद थे। बस फ़र्क इतना है कि माँ बाप में से एक का शजरा तो हज़रत अली के एक बेटे हज़रत इमाम हसन से जुड़ता है, तो वहीं दूसरे का शजरा हज़रत अली के दूसरे बेटे हज़रत इमाम हुसैन से जुड़ता है। आपकी जो माँ थी मतलब वालिदा थी, उनका नाम हुआ करता था महनूर बीवी, और ये जो हज़रत महनूर बीवी थी ये एक हद से ज़्यादा नेक औरत थी। और इनके जो फादर हुआ करते थे उनका नाम था दाऊद अब्दुल्ला। दाऊद अब्दुल्ला मतलब कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज के इन नाना के एक सगे और भी भाई हुआ करते थे जिनका नाम था अबू साले मूसा, और इन्हीं अबू साले मूसा की एक औलाद थी कि जिनका नाम था हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी। हाँ, आप लोग बिल्कुल सही समझ रहे हैं, ये वही हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी हैं कि जिनकी कब्र, जिनकी मज़ार बगदाद के अंदर मौजूद है और जिनको आज के दौर में पूरी दुनिया के सबसे बड़े सूफ़ी बुज़ुर्ग के तौर पर याद किया जाता है। इस हिसाब से अब हम कह सकते हैं कि हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रिश्ते में ख्वाजा गरीब नवाज के मामू हुआ करते थे। बात करें आपके वालिद मतलब के फादर की, कि जिनका नाम हज़रत ख्वाजा गयासुद्दीन हसन हुआ करता था, तो उन्होंने अपनी ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा खुरासान के इलाके में ही गुजारा था। वो अपने दौर में अपने इलाके की मशहूर मुस्लिम स्कॉलर मतलब के आलिम और साथ ही साथ खुदा के एक वली और एक नेक बंदे हुआ करते थे। यही वजह है कि ख्वाजा साहब ने भी अपनी जो इब्तिदाई तालीम थी, जो इनिशियल स्टडी थी, वो सब कुछ घर पर ही की थी। मगर अभी ख्वाजा साहब की उम्र 15 साल भी नहीं हुई थी कि आपके सर से माँ और बाप दोनों का साया उठ चुका था। और ख्वाजा साहब के लिए ख्वाजा साहब के वालिद ने इस दुनिया से जाते वक्त विरासत में 2 चीज़ें छोड़ी थीं। एक तो उनका बाग था, जबकि एक चक्की थी, और ख्वाजा साहब अब अपनी ज़िंदगी का गुजर बसर इसी बाग के ज़रिए से किया करते थे। एक दिन की बात है कि हज़रत ख्वाजा साहब अपने इसी बाग में ही काम कर रहे थे कि पास से ही एक बुजुर्ग का गुजर हुआ। इन बुजुर्ग का नाम था हज़रत इब्राहिम गंदोजी। ये जब ख्वाजा साहब के बाग के अंदर आए तो ख्वाजा साहब ने न सिर्फ इनकी बहुत ज़्यादा ताज़ीम की मतलब इज़्ज़त की, बल्कि इनकी बहुत खिदमत भी की। इनकी इस मेहमान नवाजी को देखकर वो जो बुजुर्ग थे मतलब हज़रत इब्राहिम गंदोजी, उन्होंने ख्वाजा साहब को बड़े ही प्यार के साथ रोटी का एक टुकड़ा दिया, जबकि कुछ अलग रिवायतों में रोटी के टुकड़े की बजाय अंगूर का भी जिक्र मिलता है।
اس کو منہ میں لے کر گلے سے نیچے اتارنا تھا کہ خواجہ صاحب کی زندگی یہیں سے پوری طرح سے بدل گئی۔ آپ کا دل دنیا داری سے ہٹ گیا اور صوفی ازم کی دنیا میں آپ کے لیے ایک نئے سفر کا آغاز ہوا۔ آپ سلسلہ چشتیہ کے مشہور بزرگ حضرت خواجہ عثمان ہارونی کے مرید بن گئے تھے، مطلب کہ ان کے اسٹوڈنٹ بن گئے تھے، اور پھر انہی کے ساتھ اگلے لگ بھگ 20 سالوں تک آپ نے دنیا کے الگ الگ علاقوں کا سفر طے کیا۔ شروعاتی وقت میں ہی آپ سمرقند اور بخارا جیسے شہروں میں بھی ایک لمبے وقت تک رہے کہ جو اس دور میں اسلامک تعلیم حاصل کرنے کا سینٹر مانے جاتے تھے۔ وہاں پر آپ نے نہ صرف قرآن کو حفظ کیا بلکہ قرآن سے جڑے ہوئے اور بھی بہت سارے سبجیکٹس، حدیث اور تصوف وغیرہ پر مہارت حاصل کی۔ اتہاسکار لکھتے ہیں کہ اس دور کے مشہور امیر اور طاقتور شہر بغداد کے اندر بھی آپ نے ایک اچھا خاصا وقت گزارا تھا اور بہت کم وقت کے اندر ہی آپ آس پاس کے پورے علاقے میں کافی مشہور ہو گئے تھے۔ آپ نے مکہ مدینہ کا بھی سفر طے کیا اور مدینہ ہی وہ جگہ تھی کہ جب ایک بار سوتے ہوئے انہوں نے ایک سپنا مطلب کہ خواب دیکھا جس میں اسلام کے آخری پیغمبر یعنی کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف سے ان کو ہندوستان جانے کا حکم دیا گیا، اور اس حکم کے ساتھ ہی انہوں نے اس ہندوستان کے نئے سفر کا آغاز کیا کہ جہاں پر وہ نہ تو پہلے گئے تھے اور نہ ہی زیادہ اس سے فیملیئر تھے۔ مانا جاتا ہے کہ اپنے ہندوستان کے سفر میں وہ سب سے پہلے لاہور پہنچے، جہاں پر انہوں نے حضرت علی اجمیری یا پھر حضرت داتا گنج بخش لاہوری کی قبر پر حاضری دی، اور اس کے بعد وہ الگ الگ قصبوں یا شہروں میں ہوتے ہوئے فائنلی آج کے دور کے راجستھان کے اس اجمیر شہر میں پہنچے کہ جس اجمیر کو انہوں نے پھر ہمیشہ کے لیے اپنا لیا۔ ساتھیوں، کچھ ہسٹوریکل سورسز تو یہ بتاتے ہیں کہ حضرت خواجہ صاحب ہندوستان میں پرتھوی راج چوہان کے دور میں ہی قدم رکھ چکے تھے، جبکہ کچھ اس بات کی طرف بھی اشارہ کرتے ہیں کہ پرتھوی راج چوہان کی موت کے بعد حضرت خواجہ غریب نواز نے ہندوستان میں انٹری لی تھی۔ فی الحال یا تو ڈائریکٹ پرتھوی راج چوہان کے ساتھ ہی یا پھر اجمیر اور اس کے آس پاس کے لوکل علاقے کے جو صوبیدار یا پھر حکمران تھے ان کے ساتھ خواجہ غریب نواز کے کچھ ڈسپیوٹس کے ذکر ضرور ملتے ہیں، بلکہ اگر خواجہ غریب نواز کے پرسپیکٹو سے دیکھیں تو اس کو ڈسپیوٹ بھی نہیں کہا جا سکتا ہے، کیونکہ پرابلم خواجہ غریب نواز کو نہیں بلکہ خواجہ غریب نواز سے تھی۔ اس کی وجہ یہی تھی کہ جیسا کہ میں نے آپ کو شروع میں ہی بتایا کہ جس طرح سے بڑے کم وقت میں بڑی ہی تیزی کے ساتھ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے اوپر اب خواجہ غریب نواز کا انفلوئنس پھیلتا جا رہا تھا، اس سے لوکل علاقے کے جو طاقتور لوگ تھے، اثردار لوگ تھے، وہ بالکل بھی خوش نہیں تھے۔ مگر پھر بھی دھیرے دھیرے حضرت خواجہ غریب نواز کا انفلوئنس اور ان کا اثر گھٹنے کی بجائے بڑھتا ہی چلا گیا، اور اس دور میں بھی کہ جب نہ تو کمیونیکیشن اتنی زیادہ ایزی تھی اور نہ ہی ٹرانسپورٹ سسٹم اتنا اچھا ہوا کرتا تھا، تب بھی حضرت خواجہ غریب نواز کا نام بہت کم وقت میں ہی اجمیر سے باہر نکل کر دلی سمیت بھارت کے بڑے بڑے شہروں میں پھیل چکا تھا، اور اس دور کے حساب سے دیکھا جائے تو یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ ہندو ہوں، مسلم ہوں یا کسی باقی دھرم کے لوگ ہوں، سبھی بڑی تعداد میں آپ کے پاس آیا کرتے تھے اور آپ کی باتوں کو سنا کرتے تھے۔ آپ کو اسی دور میں ہی لوگوں نے غریب نواز کا نام دے دیا تھا، جس کی وجہ تھی کہ ان کی طرف سے غریبوں کو حد سے زیادہ نوازنا، اسپیشلی انہوں نے جو لنگر کا سسٹم شروع کیا تھا، مطلب کہ غریب اور بھوکے لوگوں کو فری میں کھانا کھلانے کا، وہ تو بے مثال تھا۔ حضرت خواجہ غریب نواز پورے بھارت کے اتہاس میں صوفی ازم کی دنیا کے سب سے بڑے نام کیوں ہیں، اس بات کا اندازہ اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اگر آپ لوگ بھارت میں صوفی ازم کے اتہاس پر نظر ڈالیں گے تو آپ کو اس میں جتنے بھی بڑے بڑے نام نظر آئیں گے وہ یا تو خود ڈائریکٹ حضرت خواجہ غریب نواز کے ہی شاگرد مطلب کہ اسٹوڈنٹس ہوں گے، یا پھر ان کے اسٹوڈنٹس کے بھی اسٹوڈنٹ ہوں گے۔ اسلام کے پرسپیکٹو سے دیکھیں تو حضرت خواجہ غریب نواز سے انسپائر ہو کر ان کی زندگی میں اسلام اپنانے والے لوگوں کا نمبر بھی بہت بڑا تھا۔ جو الگ الگ جنرل ہسٹوریکل بکس ہیں ان کے اندر تو اس کا ایگزیکٹ کوئی نمبر نہیں ملتا ہے، لیکن صوفی ازم کی دنیا سے تعلق رکھنے والے بہت سارے اسکالرز نے جو الگ الگ دور میں کتابیں لکھی ہیں اس میں یہ نمبر سینکڑوں یا پھر ہزاروں میں نہیں بلکہ لاکھوں میں بتایا گیا ہے، اور کسی میں تو یہ نمبر 80 سے 90 لاکھ کے قریب بتایا گیا ہے۔ آپ کی پرسنل زندگی پر نظر ڈالیں تو حضرت خواجہ غریب نواز نے بھارت میں آ کر 2 شادیاں بھی کی تھیں۔ آپ کی پہلی بیوی کا نام امت اللہ تھا کہ جو سید وجیہ الدین کی بیٹی تھیں، جبکہ دوسری بیوی کا نام عصمت اللہ تھا کہ جو ایک لوکل ہندو حکمران یا کہہ سکتے ہیں کہ ایک لوکل ہندو صوبیدار کی بیٹی ہوا کرتی تھیں۔ ان دونوں بیویوں سے خواجہ صاحب کے ٹوٹل 4 بچے مطلب کہ 3 لڑکے اور 1 لڑکی ہوا کرتی تھیں۔ جہاں تک بات عمر کی ہے تو حضرت خواجہ غریب نواز نے 93 مطلب کہ 93 سال کی عمر میں
اجمیر شہر کے اندر ہی ہماری اس دنیا کو الوداع کہا تھا، مگر حضرت خواجہ غریب نواز کا جو انفلوئنس تھا، جو پربھاؤ تھا، جو اثر تھا، وہ اس دن کے بعد بھی کبھی ختم نہیں ہوا، بلکہ بڑھتا ہی چلا گیا، اور حال ایسا ہو گیا کہ عام لوگ تو چھوڑیے بلکہ بھارت کے اتہاس کے جو بڑے بڑے ہندو یا پھر مسلم حکمران تھے وہ سب بھی ان کے دربار میں حاضری لگاتے رہے، یہاں تک کہ ایک انگریز افسر کو بھی یہ لکھنا پڑ گیا کہ یہاں پر ظاہری طور پر بھلے ہی ہماری حکومت ہو لیکن اصل میں حکومت یہاں پر ایک قبر کی چلتی ہے، اور اس قبر سے اس انگریز کی مراد کچھ اور نہیں بلکہ حضرت خواجہ غریب نواز کا یہ مقبرہ ہی تھا کہ جہاں پر ہر وقت ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی ہر مذہب کے لوگ موجود رہتے ہیں۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو بھی ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو اگر انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ایسے ہی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔